نسا خوش گسی نسا ٹھیک باسی تو چاہیے تھا اچھا ہلو یہ گیا یہ گرین گاس لائن والا ہلو بھائی صاحب پہلے سنو با یہ ہو گیا فلوٹنگ لینڈ لیفٹ سائڈ یہ گرین گاس لائن والا ہاں یہ چلتا پھرتا ہے کھیت ہے جیسا یہ چلتا پھرتا ہے شکارا چلتا ہے نا ویسا یہ لینڈ بھی چلتا ہے اچھا اس کے اوپر لگاتا ہے لوکی کھیرا اسی کے اوپر لوکی کھیرا تھمبے کے ساتھ نا بند ہوتا ہے ایک جگہ سٹاپ رہتا ہے اگر اس کو وہ تھمبا نکالے گا یہ دوسرا جگہ بھی لے سکتا ہے شفٹ کر سکتا ہے یہ جیسے دلدل ہوتا ہے نا ویسا یہ بھی ہوتا ہے اس میں 50% مٹی رہتا ہے 50% گھاس اس گھاس کو کاٹتا ہے پھر اس کا بناتا ہے چٹائی کشمیری چٹائی اس گھاس کو کاٹ ہاں سکھانا پڑتا ہے پھر اس کی چٹائی بنتی ہے وہ بھی سامنے والے رائٹ سائڈ میں سامنے والے بڑے